تمامی احباب محمد خضرہ کو تصور میں رکھتے ہوئے سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بارگاہ میں محبت اور عقیدت کے ساتھ درود پاک پڑھیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، تسگل کی خزینے دی یارو، تسگل کی خزینے دی اے، تسگل کی خزینے دی ساری دنیا کھاتی خیرات مدینے دی، یہ ساری دنیا رحمت دا خزینہ ہے، رحمت دا خزینہ ہے، اے لوکاں دیاں لکھ ٹھارا چار مدینہ ہے، محبت سے پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیہ کا یا حبیب اللہ، اللہ پہ اکوے یار نو، اللہ پہ اکوے یار نو، اج تے تھو نہیں انکار تو سجدے سر چک لے، تو سجدے سر چک لے، امت سارے کو سجدے سر چک لے، ہر کوئی تینو لبدا پھرے دا، سب نو تیریا لوڑا، ہر کوئی جب میدان معاشر میں اعمال تولے جائیں گے، اللہ تعالیٰ اپنے محبوب سے کیا فرمائے گا، اج میزان تے آپ کھلو جا کہندا یار
آخر پہ اردو کے کلام کے چند اشعار جو لوگ حضور کے در سے ہو کر آئے ہیں ان کو ہر وقت حضور کا در یادوں میں بستا ہے, ذہن میں رہتا ہے. میرا گدا اپنی غلامی میں قبول فرما لیں. غلام زہرا ہوں میں تو علی کا نوکر ہوں, غلام زہرا ہوں میں تو علی کا نوکر ہوں, ہمیشہ Yeah.